سرزمین چولستان کا ایک ایک ذرہ، خواجہ فرید کی دھرتی کا ایک ایک ذرہ آج ناز کر رہا ہوگا کہ ایسی شخصیت ہمارے پاس موجود، پچھلے 25-30 سال سے اللہ کا قرآن سنا رہے ہیں، پاکستان سے باہر ساؤتھ افریقہ میں اور دوسرے ممالک میں جا کے اللہ کا قرآن سنایا، خوبصورت آواز خوبصورت انداز کے مالک، کسی تعارف کے محتاج نہیں، آپ کو فخر پنجاب کہا جاتا ہے، انتہائی خوبصورت اور لائق صد احترام محترم جناب قاری محمد ادریس آصف صاحب سے میں ملتمس ہوں کہ اللہ کا قرآن سنا کے ہمارے قلوب و اذہان کو منور فرمائیں گے انشاءاللہ. قاری صاحب یہ مجمع آپ کو زور کا سبحان اللہ سنائے گا، سنا دیں جی، چلے ایک دفعہ پھر سنا دیں، چلے ایک دفعہ اسٹیج والوں کو سنا دیں، ایک دفعہ اپنے اللہ کو سنا دیں. ماشاءاللہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نعرہ تکبیر یا قاری مجلس اعظم سے زندہ باد. آپ کی محبتوں کا بہت شکر گزار ہوں میں. یہ چندی پور کا علاقہ قبلہ قاری غلام شبیر صاحب، اللہ تعالیٰ اس مرد کلندر کی زندگانی میں برکتیں عطا کرے. یہ بزرگ اللہ کا وہ ولی ہے کہ جس کی نسبت سے یہاں قرآن پاک کی بہار لگی ہوئی ہے. تو یہ کوئی ولایت سے کم ہے کیا؟ اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت و کرامت رکھے. اصل میں مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ سامعین اور ہمارے جو رفقاء کار ہیں، محبین ہیں قرآن پاک کی نسبت سے، اللہ تعالیٰ سب کی جوانی زندگانی میں برکتیں عطا کرے. ہر بندے کی ہر وقت یہی خواہش ہوتی ہے کہ جیسے ہم نے کسی قاری یا کسی دوست کو یا کسی خطیب کو آج سے 20 سال پہلے سنا تھا، آج بھی وہی بات ہونی چاہیے. یہ تو ہو نہیں سکتا. البتہ آپ کی محبتیں ایسی چیز ہیں جو بندے کو جوان کر دیتی ہیں. اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے. بس یہ تھوڑی دیر کے لیے آپ میرے ساتھ ذرا رہیں گے انشاءاللہ، تو اس کے بعد حضرات کی فرمائش ہے، میں پچھلے دنوں یہاں حاضر ہوا تھا ایک اسکول میں، ادارۂ ارکم اسکول میں، وہاں کچھ اشعار کا ایسے ویسے میرے ذہن میں آ گئے تو میں نے کچھ باتیں کر دی چند ایک. آج دوست ارشاد فرما رہے تھے کہ چند شعر ہو جائیں، میں نے کہا کوئی مسئلہ نہیں، اگر آپ نے تلاوت ذوق سے سن لی تو شعر بھی سن لیں گے، اور اگر تلاوت ماشاء اللہ تو سن ہضم کر چھوڑی ساری تو پل تو پیچھے جانا نا. اللہ تعالیٰ دی ذات خوش رکھے. تو درشتی پڑھو صلی اللہ علیہ وسلم. جنہ لوگوں نے ماشاء اللہ درود شریف پڑھے صحیح طریقے نال، اللہ تعالیٰ سب کو توفیق عطا کرے. آمین. دکھا کے آکو سبحان اللہ، دکھا کے ایک نہیں یاد ہے، یہ تو تم آپ ہی نہیں سنا. سبحان اللہ سبحان اللہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان على الناس
بالذين خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا مقدورا سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا مقدورا الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين بارك الله في عمرك وصوتك ما شاء الله ما شاء الله ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما وكان الله بكل شيء عليما وكان الله بكل شيء
وكان محمد أبا أحد من ولكن رسول الله بڑے شکر گزار ہیں حضرت دی محبت دے وی تے تواڈی ٹکا کے زندگی چاہیے زندگی کہتے ہیں سبحان اللہ بہت شکریہ ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله اذكروا الله اذكروا الله ذكرا كثيرا
واذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما. يا أيها النبي وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. سبحان الله سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله سبحان الله. شكرا طوالي التوجه ده. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا.
الشياطين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر. فذكر إن ما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى
تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا قوم